आप देख रहे हैं आमने सामने नूरुल आरफीन के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नूरुल आरफीन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आमने सामने। हफ्ते के आगाज़ से ही कुछ नाकाबिल कबूल, कुछ नागवार किस्म की ख़बरों ने आना शुरू किया, जिनमें से सबसे बड़ी ख़बर हमारे आज के इंट्रोडक्शन सेगमेंट का मौजू है। ये एक ऐसी गैर अहम ख़बर है जिसका किसी के लिए भी जिसकी कोई वक़्त नहीं है। ये एक ऐसी गैर अहम ख़बर है जिसे एक हमारे अखबार ने इस तरह से छाप दिया जैसे किसी पर तोहमत धरी जा रही है, और वो भी इनसाइड पेजेस पे। ये ख़बर क्या थी, इससे पहले मैं आपको एक तस्वीर दिखाना चाहूँगा और उसके बाद फिर अपने प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। ज़रा वो तस्वीर दिखाई जी, जिसमें एक मासूम बच्चा एम्बुलेंस में एक ताबूत लिए, अपनी आँखों में हज़ारों सवाल, इसकी आँखों में ये हज़ारों सवाल आपके सामने हैं इस वक्त। इस पर हज़ारों किताबें लिखी जा सकती हैं, इस पर मुतअद्दिद मुक़दमात कायम किए जा सकते हैं। इंसानियत की माला जपने वाली उन क़ुव्वतों के ख़िलाफ़ जो कुत्ते और बिल्ली के हुकूक़ पर भी सेमिनार करते हैं, लेकिन वहाँ मुस्लिम खून की अर्ज़ानी का नोहा पड़ता हुआ ये बच्चा आपके सामने एक नाकाबिल तरदीद सबूत मौजूद है। अब बात करते हैं उस एक मुक़दमे की जो आज हम अमेरिका बहादुर अंकल सैम के देश पर कायम करने जा रहे हैं। अमेरिका ने हैवानियत और बर्बरियत की नई मिसाल, ताज़ा तरीन मिसाल कायम की। अफ़गानिस्तान के सूबे कुंदूज़ में बमबारी की है एक मदरसे पर, और इस बम्बार्टमेंट के नतीजे में मुहतात अंदाजे के मुताबिक 50 से ज़ायद और गैर मुहतात अंदाजे के मुताबिक या मुख्तलिफुल आरा रिपोर्ट्स के मुताबिक 100 से ज़ायद हफ़ाज़ कराम शहादत का जाम पा चुके। चूँकि मरने वाले हफ़ाज़ थे, जिसे उर्फ़ आम में मुल्ला कहते हैं, मुल्ला लोग थे, इसलिए मुल्ला के मरने पर कोई मातम किसी जगह बरपा नहीं हुआ। श्रीदेवी का सोग मनाने वाला हमारा मीडिया, हमारे बहुत बड़े बड़े जय्यद एंकरान कराम, छोटी छोटी सी खबरें ज़रूर कहीं अपीयर हुई हैं। कुछ खबरें मैं आपको सुनाता हूँ। देखिए, खबर बता रही है अफ़गान फोर्सेस की बमबारी, तालिबान कमांडर समेत 60 अफराद हलाक। इसमें कहाँ साबित हो रहा है कि ये बच्चे तालिबान कमांडर्स की ज़ेर निगरानी कुरान हिफ्ज़ कर रहे थे। दूसरा अखबार, ये कोई छोटे अखबारात नहीं, ये टॉप स्लॉट है ये। और ज़रा देखिए इनकी रिपोर्टिंग। अफ़गानिस्तान तालिबान पर फ़ज़ाई हमले में 20 अफराद मारे गए। एक अखबार मिला मुझे काफ़ी तगोदौ के बाद, अंग्रेज़ी अखबार जिसने वाकई थोड़ा बहुत रिपोर्टिंग की, लिखता है सिविलियन कैजुअल्टीज़ इन अफ़गानिस्तान एयर स्ट्राइक ऑन मदरसा। एक वाक़या अगर हुआ है तो उससे छुपाने में क्या मसलिहत कार फरमा हो सकती है। अमेरिका ने इस बम्बार्टमेंट के बाद अफ़गान फोर्सेस को आगे कर दिया फेस सेविंग के लिए। उसकी मजबूरी, उसकी मसलियत समझ में आती है। इस मीडिया को क्या कहें, सोशल मीडिया पे जितने बड़े बड़े जय्यद मुफ्तियान कराम रोज़ फतवे दे रहे होते हैं, मैं उनकी बात नहीं कर रहा। मैं उन दीनी जमातों की बात भी नहीं कर रहा जिनकी रोज़ी रोटी अमेरिका को गालियां देने से, मैं उनकी भी बात नहीं कर रहा। चलो किसी ने कुछ तो किया, हम क्या कर रहे हैं। और ये भी बताता चलूँ कि ये इस नौइयत का पहला वाक़या नहीं है। ये तो बहालत मजबूरी हमें इन फेसेस को ब्लर करना पड़ रहा है, वरना मैं चाहता था कि अनब्लर्ड फेसेस इस दौर के सबसे बड़े दहशतगर्दों के, जिनकी उम्रें चंद साल से ज़्यादा नहीं थी, वो आप देखें, ताकि आपके दिमागों में ये बात सब्त हो जाए कि दहशतगर्द हमेशा मुस्लिम होता है और उसके नसीब में लिख दिया गया है कि वो मारा जाएगा अंकल सैम की तरह। अंकल सैम के हाथों वही मौत जो आप इस वक्त देख रहे हैं। ये पहला वाक़या नहीं था, इससे पहले भी कुंदूज़ में कुछ अरसे पहले, कुछ बरस पहले रादर, एक अस्पताल पर ह्यूमन एरर के सबब, इन्वर्टेड कॉमास में लिखता है अखबार, BBC न्यूज़ बताता है, कुंदूज़ बॉम्बिंग, US एयरक्राफ्ट बॉम्ब क्लिनिक इन एरर, इन्वर्टेड कॉमास। ये तो समझ में आ रहा है, इस गोरी चमड़ी वाले को अगर अपना कारोबार करना है, अपनी दुकान चलानी है, तो इसने वही लिखना है जिसको दिया जा रहा है। ये हमारे यहाँ के मीडिया को क्या हुआ। अब आइए आपको शाहों की सरजमीन सऊदी अरब की सैर कराएं। सऊदी अरब के वली अहद, ये किसी अंग्रेज से कम नहीं है, मौसूफ फरमाते हैं इसराइलियों को अपनी सरजमीन का हक है। इनसे जरा ये पूछिए कि फलस्तीनियों को याद करते हुए आपकी नाफ क्यों उतर जाती है हजरत। ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक अमेरिका से जो परवाना आया है इन्वर्टेड कॉमास में आज़ादी का, सऊदियों की आज़ादी का, पुल के उस तरफ वालों को बड़ी नागवार गुजरेगी ये बात, लेकिन बहरकैफ बात हक है इसलिए कर रहा हूँ और बबांगे दोहल कर रहा हूँ। मौसूफ ने सिनेमा घरों का इफ्तिताह करना शुरू कर दिया है। मेरे ख्याल है 14 अप्रैल की गालबन वो डेट आई है, वो शुभ मुहूर्त जिसे हिंदी में कहते हैं वो आ गया है, जिस दिन सऊदी
اپنی سرزمین پر پہلا سینما کھلتے دیکھیں گے؟ پہلا نائٹ کلب کب کھلے گا؟ پہلا ود آل ڈیو ریسپیکٹ نیوڈ بیچ کب آغاز ہوگا؟ یہ ولی عہد صاحب ہی بتا سکتے. لیکن باٹم لائن یہ کہ جو تصویر میں نے آپ کو شروع میں دکھائی تھی، ذرا ایک نظر اس کو دوبارہ دکھائیے، اور اس کے بعد یہ اب سوال اپنے ذہنوں میں لے کر کے جائیے کہ کیا ایک ایئر اسٹرائک سے ہم نے 1,00,000 طالبان دوبارہ پیدا نہیں کر دیے؟ یہ سوال یہاں چھوڑے جا رہا ہوں. اسی کے ساتھ یہاں وقت ہوا پروگرام میں ایک مختصر سی کمرشل بریک سے واپس آئیں گے تو ایک نئے موضوع پر ایک نئے مہمان کا تعارف آپ سے کراؤں گا. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے سیکنڈ سیگمنٹ میں پہنچ چکے ہیں. یہاں ہمارے ساتھ موجود ہیں اخونزادہ چٹان صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے. اپنے شو میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں سر. پہلی مرتبہ آپ ہمارے ساتھ اس شو کا حصہ بن رہے ہیں، اس لیے آپ کی اور زیادہ ستائش ہے. تہنیت کا ایک چھوٹا سا تحفہ پہلے سوال کی صورت آپ کو پیش کرتا ہوں. یہ مجھے بتائیے گا سر، مفاہمت کا وہ بورنگ گیت جس کے بول بھی خود زرداری صاحب نے لکھے تھے اور پس پردہ موسیقی بھی خود انہی کی تھی، اچانک ایسا کیا ہوا کہ زرداری صاحب سب کچھ بھول کر میدان عمل میں آ گئے اور صلح نہیں جنگ تخت رائیونڈ ہلا دیں گے جیسا معرکۃ العرب سٹیٹمنٹ داغ دیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جی، ہماری کسی کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے. ہم سسٹم کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم جمہوریت کے ساتھ کھڑے. ایک ٹائم تھا کہ لوگ نکل آئے تھے اور ڈی چوک پہ بیٹھ گئے تھے اور کہہ رہے تھے کہ ہم ڈنڈے کے زور پہ استعفا لے کے جائیں گے، اور سسٹم کو خطرہ تھا تو ہم نے ساتھ دیا. ابھی جو نواز شریف صاحب کا مسئلہ ہے وہ سسٹم کا مسئلہ نہیں ہے، وہ جمہوریت کا مسئلہ نہیں ہے، وہ ان کے کرپشن کا مسئلہ ہے. آپ نواز شریف صاحب اب دیکھ لیں، ملک میں جمہوریت ہے. بلوچستان میں اگر عدم اعتماد ہوا تو کوئی ماورا یا آئین کوئی کام نہیں ہوا، بالکل آئین کے مطابق جس طرح کے جمہوریت میں اور آئین اور دستور میں ہے اس طرح کا ہوا. اب نواز شریف صاحب ہمارے اداروں پہ ایسے ٹائم پہ جو پوری دنیا میں اگر آپ دیکھ لیں، ہم کب سے چیخ کے کہہ رہے تھے کہ دیکھیں انڈیا اور امریکہ پوری دنیا میں جو پاکستان ایک دہشت گردی کی شکار ملک ہے، اس کو ایک دہشت گرد ملک ثابت کرنا چاہتے ہیں، اور ہمارے پاس کوئی لابنگ نہیں ہے، نہ امریکہ میں، نہ یورپ میں، نہ دنیا کے کسی کونے میں، اور اس چیز کا تدارک کرنا چاہیے. سر اسی تدارک کے لیے آپ کی گورنمنٹ نے، معذرت چاہتا ہوں فتح کلامی کی گنجائش نکالتے ہوئے چٹان صاحب، اسی بات کو آگے بڑھاتا ہوں، اسی لیے آپ نے پاکستان کی لابنگ یا پاکستان کا مقدمہ مضبوط کرنے کے لیے حسین حقانی جیسا جید عالم اور اینٹی پاکستان شخص کو وہاں لانچ کیا ہوا تھا، سفیر کے طور پہ رکھا تھا امریکہ میں. دیکھیے جی، حسین حقانی سے پہلے بھی، ہم سے پہلے بھی اس کو بہت سارے لوگوں نے رکھا ہوا تھا، اور کسی کے ماتھے پہ نہیں لکھا ہوا ہوتا ہے. نہیں، ماتھے پہ نہیں لکھا ہے، لیکن اس کی جو انٹرنیٹ پہ ویڈیوز موجود ہیں وہ سن کے صاف پتہ چلتا ہے عقل کے اندھے کو بھی کہ یہ کیا بیچ رہا ہے. بالکل ہمیں بھی پتہ چلتا ہے، آپ کو بھی پتہ چلتا ہے، لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ جس ٹائم ہم اس کو تعینات کر رہے تھے اس ٹائم پہ یہ ویڈیو نہیں تھے. یہ بعد میں یہ کالم لکھ کے گئے، یہ بعد میں یہ سارے ویڈیو آ گئے، تو ہم نے تو اس کا حمایت نہیں کیا. کس نے اس کو ملک سے چھوڑا؟ کیا ہم نے تو لایا اس ملک میں، ہم نے تو ان سے استعفا دلوایا، ہم نے تو اس کو پاکستان کے اندر لایا. اب مجھے یہ بتائے کس نے پاکستان سے اس کو چھوڑا؟ کیا ہم نے اس کو اجازت دیا کہ آپ پاکستان سے جائے؟ ہم کسی بھی شخص جو پاکستان کے خلاف ہو، ہمارے اداروں میں لوگوں سے اختلافات ہو سکتے ہیں، کسی بھی ادارے میں کسی سے اختلاف ہو سکتے ہیں، کسی کے کام سے اختلاف ہو سکتا ہے. سر زرداری صاحب کا مزید کہنا تھا اس موقع پر، زرداری صاحب کا مزید فرمانا تھا کہ پنجاب کی وزارت اعلیٰ بھی چھین لیں گے. تو یہاں کوئی دل جلا بھی پروگرام کے لیے جب میں آ رہا تھا تو اس نے مجھ سے کہا کہ میں آپ سے پوچھوں کہ یہ مجھے بتائیے کہ سندھ کی وزارت اعلیٰ اور سندھ کی جو آپ کا اقتدار ہے، پہلے اس کا تحفظ تو فرما لیں. آلریڈی آپ وفاق سے آ کر سندھ تک محدود ہو گئے ہیں، اب پنجاب چیمانی دارت. سر
देखिए जी, हम सन तक महदूद नहीं है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। अगर आप पिछले इलेक्शन की बात कर रहे हैं तो सबसे पहले बात तो ये कि वो रियासत पाकिस्तान का इलेक्शन नहीं था, वो इलेक्शन था हकीमुल्लाह मसूद का इलेक्शन था। इसमें हम घरों से बाहर नहीं निकल सकते थे। आपको याद है हमारे वज़ीर आज़म का बेटा मुल्तान से उठाया गया था। हमारे जो लोग थे वो घरों से, एक हफ्ता पहले मेरे घर पे 2 मिसाइल अटैक हुई हैं। एक हफ्ता पहले का मैं कह रहा हूँ, इतना दूर का मैं नहीं कह रहा हूँ। तो इसमें तो हम बाहर नहीं निकल सकते थे। फिर रोज इलेक्शन था। हम समझते हैं कि पंजाब में मुस्लिम लीग नून को लोग वोट नहीं देते हैं। वहाँ पे उन लोगों ने एक सिस्टम बनाया है। हर हल्के में 50-60 लोग ऐसे, जिसमें पटवारी है, जिसमें एसएचओ है, थानेदार है, तहसीलदार है, महल्ले का गुंडा बदमाश है। ये सेटअप बना के वो वहाँ पे हल्कों को मैनेज करते हैं। और अभी नवाज शरीफ साहब से चाबी गुम हो चुकी है। जिस चाबी से उसको हल्कों को मैनेज करते थे, ये जो मुल्क जाके फिर रहे हैं और चीख रहे हैं, तो लगता ये है कि इनकी चाबी गुम हो गई है और इस बार वो हल्कों को मैनेज नहीं करेंगे। और मैं मुस्तकबिल का नहीं कह रहा हूँ, ये एक जबरदस्त चाबी सदीकी साहब, मैं माजी का कह रहा हूँ। जी सी, अच्छा सर, ये एक बड़ी जबरदस्त सी बात इस मुल्क में जरदारी साहब ने अपने बयान के इख्तितामी हिस्से में फरमाई। पीपल्स पार्टी को वोट दिया है। अपने बयान के इख्तितामी हिस्से में जरदारी साहब ने बड़ी जबरदस्त बात की। वो फरमा रहे थे कि लाहौर की सड़कों से करप्शन के नोटों की बू आती है। 2-3 मैंने अभी नून लीग के सपोर्टर्स को कार्डियो जाते देखा है, दिल पे हाथ रख करके। वो कह रहे हैं ये क़यामत की, क़ुर्ब क़यामत की निशानी है कि जरदारी साहब करप्शन पर एतराज़ उठा रहे हैं। क्या कहेंगे उन तमाम लोगों को? इलाज से फारिग हो लें, उनके बाद फिर आपकी नसीहत उन तक पहुंचाते हैं। मेरे भाई, अगर इस मुल्क में आप कोई इस तरह का सियासतदान है जिस पे जो इल्ज़ामात थे, इन तमाम इल्ज़ामात से वो अदालतों से बरी हो चुका है और 8-9 केसों में से 11 में से 9 केसों में ये मुशर्रफ के दौर में और जेल से बरी हो चुका था। अब अगर कोई कहे कि जरदारी साहब खुदा न ख्वास्ता करप्ट है, तो उसको कोई इल्ज़ाम तो सामने लगाना चाहिए। और इन लोगों के तो आप नवाज शरीफ साहब के असम्बली के बयानात उठा के सुन ले, कौम से जो खिताब किया है, मरियम नवाज साहिबा का, चौधरी निसार का। सर, मुझे सेगमेंट वाइंड अप करने के लिए सिग्नल दिया जा रहा है। मुझे थोड़ा सा टाइम दें। मैं एक मुख्तसर सा सवाल आपसे करके और फिर सेगमेंट को वाइंड अप करूंगा। ब्रेक की तरफ जाना है। जरदारी साहब ने फरमाया बस बहुत हो चुका, अब कोई मीसाक़ी जमहूरियत नहीं। सर, इस बात की क्या गारंटी कि एक मरतबा फिर जय और वीरू वाली दास्तान जो शोले फिल्म में नजर आई थी, दोस्ती ऐसा नाता जो मैं कभी अपने बचपन में सुनता था, ये गाते हुए दोनों कायदीन एक मरतबा फिर कोई मीसाक़े वॉटएवर साइन नहीं करेंगे? देखिए जी, जब नवाज शरीफ साहब पे हमने कई बार एतमाद किया और हमने समझा कि नवाज शरीफ साहब ने माजी से बहुत कुछ सीखा है, लेकिन हमारा तजर्बा हुकूमत में भी हुआ कि ये रात को जाके अंधेरों में मिलता था, ये हमारे खिलाफ कोट पहन के अदालतों में पेश होता था। और हमने अभी ये अपोजिशन में भी देख लिया कि जैसे इस पे कोई दबाव आ जाता है फौरन पाँव पकड़ते हैं, लेकिन दबाव ख़त्म हो जाते हैं तो फौरन आके हमारे गिरवान को पकड़ते हैं। हम अब इनसे मायूस हो चुके हैं। हम समझते हैं कि ये कभी सुधरने वाला बंदा नहीं है। गॉट योर पॉइंट सर। सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अपनी मसरूफियात के बावजूद हमें शिरकत की। उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला अगली मरतबा भी आप हमें शर्फ़ गुफ्तगू बख्शेंगे। नाज़रीन, यहाँ वक्त प्रोग्राम में एक मुख्तसर सी कमर्शियल ब्रेक का। वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के इख्तितामी मरहले में शामिल पहुँच चुके हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं दोबारा शेख रोहिल असगर साहब, बग़ैर किसी तमहीद के। रोहिल असगर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, नवाज शरीफ साहब ने जरदारी साहब को तुर्की ब तुर्की जवाब देते हुए फरमाया जो रास्ते में आया नेस्त नाबूद कर देंगे। क्या फरमाएंगे इस एक स्टेटमेंट पे? ये अग्रेशन कहाँ ले जा रही है मुल्क को, मुल्क की सियासत? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
بسم اللہ الرحمن الرحیم. مجھے ایک مسل یاد آ رہی ہے, پتہ نہیں اب کوئی برا نہ مان جائے, تو اس میں بڑی پرانی مسل ہے اور اکثر وقات اس طرح ہی ہوتی ہے کہ 100 سنار کی ہو 1 لاہور کی. کتنی دیر مانا کہ ان میں بہت بردباری ہے, صبر ہے, برداشت ہے, رواداری ہے, وزاداری ہے, لیکن کب تک نور عارفین ایک انسان کو آپ کب تک آزمائیں گے, کب تک اس کا برداشت کو آپ پھر وہ بولے گا. اور مجھے ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ کسی کو اس نچ پہ نہ لے جاؤ کہ وہ پھٹ جائے, وہ نہ چاہتے ہوئے وہ لہجہ اختیار کرے جو کبھی بھی اس کا میرے خیال میں وتیرہ نہیں رہا. اس لہجے سے بڑا عجیب سا لگتا ہے, اس قسم کی باتیں جو بڑی عجیب لگتی ہیں, ان کے منہ سے یہ باتیں بڑی پیار کی باتیں کرتے ہیں, اخلاق کی باتیں کرتے ہیں, درس کی باتیں کرتے ہیں. سر لیکن آپ کے اس اسٹیٹمنٹ کو نہایت ادب, عز اور احترام کے چیلنج کرنے کے لیے نواز شریف صاحب کے بیان کا اگلا حصہ پیش خدمت ہے. فرماتے ہیں پارلیمنٹ کی ضرورت نہیں, سب کچھ چیف جسٹس کو دے دیں. بات تو دیکھیں, بات تو ہے پر ہے رسوائی کی. لیکن اس میں نور عارفین میں ایک ضرور کہوں گا, بڑی کیا کہتے ہیں معذرت کے ساتھ, اپنے ساتھیوں سے معذرت کے ساتھ, سیاستدانوں سے معذرت کے ساتھ, اس نچ پہ تو آپ خود لے کے آتے ہیں. آج اگر میاں نواز شریف کے خلاف کوئی, چلیے مان لیتا ہوں, چلیے آپ کہیں جی ٹھیک ہے غلط ہے, لیکن یار یہ طریقہ نہیں ہے, یہ کوئی طریقہ نہیں ہے, یہ کوئی انداز نہیں ہے. تو جب آپ اپنی سیاست کو, اپنے رفیقوں کو, اپنے ساتھیوں کو اس طرح رسوا کریں گے, آپ ان کی رسوائی کو دیکھیں گے اور خوش ہوں گے, تو یہ کیوں بھول جاتے ہیں کہ آپ بھی تو کبھی کہتے تھے اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے, آپ بھی تو کہتے ہیں کہ وہ پتہ نہیں کیا انہوں نے بڑی گھری ہوئی بات کی تھی, وہ معصوف جو ہیں جن کا تو میرا خیال ہے صبح کچھ ہوتا ہے دوپہر کو کچھ ہوتا ہے ان کے بیان. تو اس قسم کی باتیں کر کے آپ اپنے انسٹیٹیوشن کو کمزور کرتے ہیں. نور عارفین, آپ پارلیمنٹ آپ کے پاس ہے, فورم آپ کے پاس ہے, الیکشن آپ کے پاس ہیں, آپ جائیے عوام میں جائیے, آپ جا کے اپنی رویداد بیان کیجئے, میری خرابیاں بیان کیجئے, میری کمزوریاں بیان کیجئے, اور اپنے ووٹ لیجئے اور آئیے حق لے کے عوام سے اور بیٹھ جائیے. لیکن یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ آوازیں دیتے ہیں. سر جب پاناما کیس چل رہا تھا تب بھی متعدد مرتبہ حکمراں جماعت کی طرف سے یہ کہا جاتا رہا کہ سازش ہو رہی ہے, سازش ہو رہی ہے. ایک مرتبہ پھر میاں نواز شریف صاحب نے فرمایا کہ ملک میں مکروہ کھیل کھیلا جا رہا ہے, نامی گرامی افراد حصہ. سازش کرنے والے کا نام آج تک آپ نے نہیں بتایا, ملک میں مکروہ کھیل کھیلا جا رہا ہے, نامی گرامی افراد حصہ ہیں لیکن نام نہیں بتا رہے. اب یہ صاف چھپتے بھی نہیں, سامنے آتے بھی نہیں. جب نواز شریف صاحب کے پائے کے لیڈر اگر کریں گے تو ایک عام آدمی بیچارہ مجھ جیسا چھوٹا سا منحنی سا اینکر وہ کہاں جائے گا؟ میں ایک بات عرض کروں, میرا خیال اس 20 کروڑ عوام کے ملک میں آپ ان بچوں کو نکال دیے جن کی سوچ ابھی نہیں ہوئی, جو سوچنے کی اس عمر میں نہیں آئے, جن کو سمجھ نہیں ہے, جن میں شعور نہیں ہے ابھی, ان کو ذرا ایک سائڈ پر رکھ دیجئے. باقی جتنی ہماری اس ملک کی پاپولیشن ہے نا, کسی کو کوئی ابہام نہیں کہ سازش کون کر رہا ہے, سازش کس گھر میں ہو رہی ہے, اور اس سازش کے پش پشت کیا ہے. اب تو اس بات کو سمجھتے ہی نہیں, سمجھنا چاہ نہیں رہے. جو ہمارے ساتھ کھیل کھیلا جا رہا ہے, میں سمجھتا ہوں میرے جیسا نالائق ایک اسٹوڈنٹ اس انسٹیٹیوشن کا, وہ بھی یہ سمجھتا ہے کہ یہ بات صرف اتنی نہیں ہے کہ آپ میاں صاحب کو ہٹا دیجئے یا میاں صاحب کے خلاف کیسز چلا دیجئے. دنیا جہان میں نور عارفین پاناما کا قصہ بلند ہوا اور وہ قصہ ختم ہو گیا, وہ قصہ پرانیہ ہو گیا اور سب کچھ گڑھے میں دفن کر دیا گیا. یہاں آج بھی ہو رہا ہے. اس کا میں جب بڑا مختصر سے اس میں کہہ دوں آپ کو کہ اس میں ایک بات یاد رکھیے, میں یہ کہتا ہوں کہ مخالف قوتیں, پاکستان مخالف قوتیں کبھی بھی پاکستان کو معاشی طور پہ مضبوط نہیں ہونے دیں گے, سیاسی طور پہ اس کو کمزور رکھیں گے تاکہ سر بہت ہی عز و انکساری کے ساتھ مجھے پروگرام کو وائنڈ اپ کرنا ہے, لیکن اس سے پہلے 1 منٹ میرے پاس ہے. اگر آپ مجھے اس سوال کا جواب عنایت کریں تو میں ازحد مشکور ہوں گا. سپریم کورٹ نے سرکاری اشتہارات میں تصاویر پر پابندی لگا دی. کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں, کچھ ناقبت اندیش افراد یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو اسٹریٹ شہباز شریف صاحب کی سیاست کو وائنڈ اپ کر دیا گیا ہے, کیونکہ اگر وہ اشتہار نہ دیں تو کام نہیں چلے گی.
نہیں یہ بات میں ویسے اس بات سے تھوڑا سا اختلاف کرتا ہوں اس چیز سے. دیکھیے بات یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب سیاستدان ہونے کے ساتھ ساتھ عوام نے ان کو مینڈیٹ دیا کہ وہ ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں. اب وزیر اعلیٰ اگر کوئی کام ایسا کرتا ہے جس کا بینیفیشری اس کے صوبے کے عوام ہیں تو اس میں کیا منطق کیا ہے کہ ایک اشتہار آتا ہے جی کہ ہم مثال کے طور اورنج ٹرین چل رہی ہے جی فلانے دن اورنج ٹرین کا افتتاح ہو جائے گا وزیر اعلیٰ پنجاب, تو بھائی وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے آئے گا اورنج ٹرین آج خود تو نہیں بولے گی, یا اورنج ٹرین کا کیا کوئی ڈرائیور آ کے کہے گا جناب آ جائیے میری گاڑی میں بیٹھ جائیے میں افتتاح کرنے جا رہا ہوں. یہ چیزیں سمجھنے سے قاصر ہوں کہ آپ یہ دیکھیے کہ لاکھوں کی تعداد سے نور الفافین آپ کے کیسز آپ کے پاس پینڈنگ ہیں, جو لوگ کال کوٹریوں میں ہیں. آپ اپنا نام پیدا کیجئے حضور, آپ وہ انصاف پیدا کیجئے, آپ وہ نام پیدا کیجئے. سر آپ کی نام پیدا کرنے والی نصیحت کو میں نے بالکل گانٹھ باندھ لی ہے, گرہ باندھ لی ہے, اور اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ ہر گزرتے دن کے ساتھ میں کوشش بھی کروں گا, آپ اس کو اسکرین پر ملاحظہ بھی کریں گے, اسی امید کے ساتھ کہ آپ انشاءاللہ جلد ہمارے پروگرام کا دوبارہ حصہ بنیں گے. ناظرین یہاں وقت پروگرام کو وائنڈ اپ کرنے کا نور العارفین صدیقی اور آمنے سامنے کی ٹیم کو اجازت دیجیے. فی امان اللہ.